دنیا آج شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے نام سے جانتی ہے. یہ مہینہ اس عظیم شخصیت کی ولادت اور سالگرہ کے موقع پر آپ کی خدمات کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے اور آپ کے جملہ کارہائے عظیم کو ہدیہ تحسین پیش کرنے کے لیے ان تقریبات کی صورت میں انعقاد کیا جاتا ہے. احباب گرامی قدر، میرے انتہائی محترم بھائی چودھری عرفان ایڈوکیٹ صاحب نے آغاز ہی میں ایک بات کہہ کے اس تقریب کا سارا لب لباب اسے ایک جملے میں سمو دیا کہ ہماری اوقات کیا بدی اور کیا بدی کا شوربہ. جس شخص نے ساری زندگی تعلیم و تعلم کو اس معراج تک پہنچایا کہ اگر میں اور آپ آج سے تہیہ کر لیں کہ ہم